अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी राइटर मेहरुन्निसा। हम शुरू करने वाले हैं नावल यकीने कामिल। उम्मीद करती हूं आप सबको बहुत पसंद आएगा, तो सिलसिलावार एक साथ पढ़ने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें। काली स्याह रात में बादलों की गरज चमक से बेपरवाह वो सुनसान सड़क पर तन्हा चलते हुए हर चीज से बेखबर न जाने किधर खोई हुई थी। बादलों के गरजने की आवाज़, दरख्तों से गिरते पत्तों की सरसराहट इसके अंदर के शोर से बहुत कम थी। इसका दिल किसी सूखे हुए पत्ते की तरह फड़फड़ा रहा था। यकीन टूटने का दुख, मोहब्बत में नाकामी, दोस्त की शक्ल में छुपे दुश्मन का दुख, अपने ज़मीर की मलामत, न जाने कितने ही बोझ एक साथ उसके कंधों पर आ गिरे थे। दर्द की शिद्दत से ऐसा महसूस हो रहा था कि उसका दिल फट जाएगा। वो सोच रही थी कि मौत उस पर मेहरबान हो जाए और ये अज़ियत उसके अंदर से ख़त्म हो जाए। अब तो मूसलाधार बारिश भी बरसना शुरू हो चुकी थी और उसकी आंखों से गिरते आंसुओं को बारिश के कतरे अपने अंदर छुपा रहे थे। उसकी आंखों में समाता धुंधलापन सामने से आती गाड़ी को भी ना देख सका। गाड़ी में बैठे शख्स ने उसे बचाने की बहुत कोशिश की, पर सामने से आती लड़की को बचा न सका और वह लड़की इसकी गाड़ी से टकराकर नीचे जा गिरी। आंखें बंद होने से पहले उसे लगा कि मौत उस पर मेहरबान हो गई है। हाल सुबह की पुरनूर रोशनी में चेहरे के गिर्द सफ़ेद दुपट्टे का हाला किए वो खुशू और खुजू के साथ अपने रब से बात करने में मसरूफ़ थी। सुबह का वो नूर उसके चेहरे पर भी रोशन हो रहा था। अल्लाह जी, आज जो भी हो वो बस मेरे हक़ में बेहतर हो। मैंने जो मांगा आपने मुझे हमेशा वो दिया। बस हमेशा की तरह आज भी मेरी दुआओं पर उनके मैं अपने बाबा का ख्वाब पूरा करना चाहती हूँ। बस इसको पूरा करने में मेरी मदद फरमाएं। आमीन। सब्ज कांच जैसी आंखें अब पुरसकून थी। एक सुकून था जो इसके अंदर तक उतर रहा। इसने अपने रब से मांगा है और उसका रब बड़ा हया वाला है, जो अपने बंदे को कभी खाली हाथ नहीं लौटाता है। उसने दुपट्टा उतारा तो भूरे बालों ने उसकी कमर को ढांप रखा था। सफ़ेद रंगत, दराज कद, सतुआ नाक। वो पीछे मुड़ी तो देखा कि छोटू अभी तक सो रहा है। छोटू, उठ जाओ, और कितना सोगे, नमाज का टाइम ख़त्म हो जाएगा। वो 10 साल का बच्चा मुंह बनाता हुआ उठ। अमसाल अपिया, आप मुझे सोने भी नहीं देती हो। जब आप चली जाओगी मैं सुकून से सोया करूँगा। फ़िलहाल तो मैं कहीं नहीं जा रही, उठो और नमाज पढ़ो। रोशनियों के शहर लाहौर के इस स्याह और सफ़ेद मार्बल के बने बंगले में हर रोज़ की तरह आज भी सुबह सुबह शोर की आवाज़ गूंज रही थी। जीन्स पर रेड टॉप पहने, भूरी आंखें और शोल्डर कट स्याह बालों वाली लड़की भागते हुए किसी को पकड़ने की कोशिश कर रही थी, पर भूरे बालों और भूरी आंखों वाला लड़का इसके हाथ ही नहीं आ रहा था। अयान के बच्चे, तुम आज मेरे हाथ आ जाओ। मैंने तुम्हारी इन खूबसूरत जुल्फ़ों का वो हाल करना है जो तुमने मेरे टेडी बेयर का किया है। मैडम, अपनी उर्दू दुरुस्त करो, जुल्फ़ें लड़कियों की होती हैं। हाँ तो तुम्हारी हरकतें कौन सा लड़कियों से कम है। तुम मेरी जुड़वा बहन ही होते। ये तो मम्मा बाबा ने इतनी दुआएं की हैं, इसलिए अल्लाह ने तुम्हें लास्ट टाइम पे लड़का बना दिया। जितनी जल्दी तुम अपलोड हुए थे, इतने में तुम्हारे अंदर लड़कों वाली खसूसियात ऐड नहीं हो सकी, इसलिए जेलस होने और दूसरों की चीज़ें ख़राब करने वाली आदत तुम्हारी लड़कियों वाली रह गई है। लीज़ा की बच्ची, अल्लाह करे तुम किसी गटर में गिर जाओ और मैं बाहर खड़ा होकर तुम्हारी वीडियो बनाकर अपलोड करूँगा। इनके शोर से तंग आकर गहरी स्याह आधी बंद आधी खुली आंखों से इसने लाइट ऑन की तो स्याह फानूस से निकलती सफ़ेद रोशनी में पूरा कमरा नहा गया। वाइट और ब्लैक कलर का कमरा जगमगाने लगा। बेड की साइड पर ब्लैक वॉलपेपर की दीवार थी, ब्लैक बेड, इस पर ऑफ वाइट चादर, ऑफ वाइट और ब्लैक सोफ़े
آف وائٹ ڈریسنگ ٹیبل اور شیشے کی وال پر لگے بلیک پردے، شاید اسے بلیک کلر زیادہ پسند تھا۔ وہ باہر نکلی تو اس کی ناک غصے سے لال ہو رہی تھی۔ سیاہ کرلی بال کمر پر لہرا رہے تھے، درمیانہ قد، صاف رنگت جو نہ تو بہت سفید تھی نہ گندمی۔ کیا مسئلہ ہے تم دونوں کے ساتھ؟ کیوں صبح صبح جنگلی جانوروں کی طرح لڑ رہے ہو؟ قد دیکھو اپنا اور حرکتیں دیکھو۔ مما کو کہتی ہوں تم دونوں کو جنگل میں چھوڑ آئیں۔ ادھر لڑتے رہنا جتنا دل کرے۔ ٹھیک ہے ہم چلے جائیں گے اگر ہمارے ساتھ ایک ادر بندریا بھی چلے جو اس وقت لال پیلی ہو رہی ہے۔ یہ لگے ایان کے بال میرا کے ہاتھ۔ اب بولو بندریا کس کو بولا ہے؟ بندر ہوگے تم، تمہارے نامعلوم بچے اور پھر ان کے بچے۔ آئندہ اگر تم نے مجھے بندریا بولا تو تمہیں گنجا کر دوں گی۔ مما اپنے معصوم بیٹے کو بچائیں۔ اس پر آپ کی دونوں چڑیلیں مل کر تشدد کر رہی ہیں۔ کوئی تو بچاؤ مجھ معصوم سے بچے کو۔ مسٹر آہت نے آ کر انہیں الگ کیا۔ بس کر دو میرے شیر بچوں، تمہاری مما کو پتہ چل گیا تو سب کی بینڈ بجے گی۔ لیزا اور ایان جاؤ تم لوگ ریڈی ہو، تمہارے کالج کا ٹائم ہونے والا ہے۔ جی اب بتاؤ میری گڑیا کیوں غصے میں ہے؟ یار ڈیڈ صبح صبح ان دونوں نے میری نیند خراب کر دی۔ چلو کوئی بات نہیں، اب اٹھ گئی ہو تو ناشتہ ہمارے ساتھ کرو۔ آج تو آپ کی یونی کی میرٹ لسٹ لگنے والی ہے نا؟ جی آپ فکر نہ کریں، میرٹ پر ایڈمیشن ہو جائے گا۔ چلو آپ فریش ہو کے نیچے آ جاؤ۔ افندی ہاؤس میں اس وقت سب ہال میں بیٹھے ہوئے تھے۔ مسٹر افندی کے 2 بیٹے ہیں، بڑا بیٹا ابرار اور چھوٹا سائم۔ وہ اس وقت اپنے چھوٹے خوبرو بیٹے کو دیکھ رہے تھے جس کے چہرے پر اس وقت اکتاہٹ تھی۔ سرخ و سفید رنگت، بھوری ذہین آنکھیں، لمبا قد، بھورے بال، بلا شبہ وہ اپنے خاندان کا خوبصورت لڑکا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ ان کا بیٹا کتنا ضدی ہے اور خود پسند ہے، اسے ہارنا پسند نہیں ہے، اور یہ ساری چیزیں اس کو وراثت میں ملی تھی۔ جبکہ ان کا بڑا بیٹا سلجھا ہوا تھا، اس کا مزاج اپنی ماں پر گیا تھا۔ تم نے کہا تھا کہ تم پالیٹکس نہیں پڑھنا چاہتے ہو اور نہ اس میں آنا چاہتے ہو، تو ٹھیک ہے پر تمہیں بھی میری ایک بات ماننی پڑے گی۔ بولیں اگر ٹھیک لگی تو مان لوں گا۔ تم کنگ ایڈورڈ میں میڈیکل کرو گے اور یہ میرا فیصلہ ہے۔ ویسے تو مجھ سے کوئی اپنا فیصلہ منوا نہیں سکتا، پر ڈیڈ آپ نے میری بات مانی ہے تو میں بھی آپ کی بات مان لیتا ہوں۔ آپ جہاں کہیں گے میں ادھر پڑھ لوں گا۔ فاطمہ افندی تو بس اپنے بیٹے کے تیور دیکھ کر افسوس ہی کر رہی تھی۔ بہت کوشش کے باوجود بھی وہ اس کو ابرار جیسا تحمل مزاج نہیں بنا سکی تھی۔ لاہور کے تھانے میں اس وقت ہلچل مچی ہوئی تھی، ہر کوئی اپنے کام ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ایس پی محتشم شاہ کو آئے ابھی 4 گھنٹے بھی نہیں ہوئے تھے کہ وہاں پر موجود ہر شخص بوکھلاہٹ کا شکار تھا۔ لمبا قد، سیاہ آنکھیں جس میں اس وقت غصہ جھلک رہا تھا، گندمی رنگت اور اس پر جچتی چھوٹی چھوٹی داڑھی۔ کل تک مجھے سارے کیسز کی فائل اپنے ٹیبل پر چاہیے۔ اگر آج کے بعد میں نے آپ میں سے کسی کو بھی اپنی وردی کی روب میں کسی سے مفت میں کچھ لیتے دیکھا تو وہ اپنی حالت کا ذمہ دار خود ہوگا۔ آج تک آپ لوگ جو کرتے آئے ہیں میں وہ نہیں جانتا، پر آج کے بعد ادھر ایسا نہیں ہوگا۔ آپ لوگوں کو اپنا چائے پانی ناشتہ جو بھی کرنا ہوتا ہے اپنے پیسوں سے کیا کریں، نہ کہ ان مزدور لوگوں سے مفت میں۔ ہم لوگ عوام کے محافظ ہیں، نہ کہ لٹیرے جو ان سے ان کی محنت کے پیسے لے کے کھائیں، اور میرے ہوتے ہوئے یہاں پر رشوت جیسا کوئی کام نہیں چلے گا۔ تو ویورز کیسے لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ آج کی ایپیسوڈ میں زیادہ کچھ نہیں، بس کرداروں کا انٹروڈکشن تھا۔ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ جیسے جیسے ناول آگے بڑھے گا آپ کو ہر کردار کے بارے میں بھی سمجھ آئے گا اور ناول میں اور زیادہ انٹرسٹ بھی پیدا ہوگا، کیونکہ یہ ایک سسپینس، فنی، ایموشنل اور سیڈ، لیسنیبل ہر طرح کا ناول ہے، اور اس میں آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو بھی ملے گا۔ تو آپ کو کون سا کردار اچھا لگا کمنٹ کر ضرور بتائیے گا۔